السلام عليكم ورحمة الله وبركاته 26 جولائی 2023 بروز بدھ الحمد للہ مدرسہ جامعہ اسلامیہ دارالعلوم بیرگاشی منور پور ضلع پورنیا بہار الحمد للہ پانچ روم کا چھت ڈھلائی ہونا ہے سیٹرنگ کا کام الحمد للہ چالو ہے ہمارے مستری اوپر کام کر رہے ہیں اور الحمد للہ کئی روم میں سیٹرنگ کا کام الحمد للہ پورا ہو چکا ہے انشاءاللہ العزیز 25 اگست تک ہمارے مدرسے میں چھت ڈھلائی کا کام مکمل ہو جائے گا آپ حضرات سے دعاؤں کی درخواست ہیں اور تعاون بھی کریں آپ حضرات میں اوپر جا کر کے آپ سب کو دکھا رہا ہوں پورے مدرسے کا معائنہ کرا رہا ہوں ٹھیک ہے میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے خزانے غیب سے ہمارے مدرسے کے ساری ضروریات کو مکمل فرمائیں آمین یہ سامنے مسجد ہے یہ باؤنڈری ہے ادھر ٹھیک ہے اور ادھر پانچ کمرہ الحمدللہ مکمل ہے اور یہ دوستوں مکمل یہ جو ہے ندی والا علاقہ ہے ابھی پانی آیا تھا تو چاروں طرف پانی تھا ندی کا پھر اگر پانی آئے گا تو پھر آپ کو بھی نظارہ کراؤں گا میں دیکھیے مستری کام کر رہا ہے الحمدللہ ابھی ایک دو روم کا سیٹرنگ پورا ہو چکا ہے ادھر تین روم باقی ہے ابھی آپ وزا سے دعا کی درخواست دعا فرمائیں آپ لوگ الحمدللہ اس میں جو ہے تقریباً 6 لاکھ کا بجٹ ہے دوستو اہل خیل حضرات سے درخواست ہے کہ آپ حضرات حصہ لیں اس میں جامعہ اسلامیہ دارالعلوم بیرگاشی منور پور میں چاروں طرف گھما کر کے دکھا رہا ہوں آپ کو ایک بار پھر میں آپ سب کو یہ چھت کا پورا ویو دکھا رہا ہوں دوستو پورا نظارہ کرا رہا ہوں ابھی باؤنڈری نہیں ہوا ہے فی الحال وہ تار والا جال سے گھرا اس کو باؤنڈری کیا گیا ہے دعا فرما دیجیے اللہ تعالیٰ اسباب پیدا کرے کہیں سے تو پھر اینٹ کی دیوار دے دیا جائے گا انشاءاللہ اس سال ادھر بھی مہمان خانہ کا ارادہ ہے مہمان خانہ کی بنیاد ڈالنے والے ادھر بھی ہیں اور یہ ہمارے مدرسے کے گیٹ ہیں مدرسے کا زیادہ عرصہ نہیں ہوا ہے بس فقط 6 سال کی مدت میں مدرسہ الحمدللہ آپ حضرات کے سامنے ہے ہمارے مدرسے میں فی الحال دینیات اور حفظ کی تعلیم ہوتی ہے الحمدللہ بہترین ٹھوس تعلیم ہوا کرتی ہے ہمارے ہاں یہ باورچی خانہ ہے اور یہ مسجد دوستو انشاءاللہ مسجد بھی شہید کر کے بڑی بنائی جائے گی کیونکہ بچے باہر آ جاتے ہیں نماز کے وقت انشاءاللہ دعا فرمائے آپ حضرات پھر ملتے ہیں اللہ حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ